بلغا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزئنا أم صبرنا ما لنا احباب محترم، اللہ کے پیغمبروں کا اور ان کی امت والوں کا یہ مکالمہ، پھر کافروں کا انجام اور اس کے بعد کافروں کے اعمال کی حقیقت جو انہوں نے دیکھی تھی دنیا کے اندر، کہ قیامت والے دن وہ کرامات ایسے ہوں گی جیسے کہ راک، تیز ہوا چلے آندھی کے دن اور وہ اسے اڑا کر لے جائے جیسے اس کا کوئی وجود نہیں ہوتا۔ اس طرح جو لوگ منکرین توحید اور رسالت تھے، کافر تھے، مشرک تھے، ان کے اعمال بھی اس طرح رائیگاں چلے جائیں گے۔ پھر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ کیا یہ مشرک لوگ اللہ پاک کی اس کاراگری کے اندر، آسمان و زمین کی تخلیق کے اندر غور نہیں کرتے کہ اللہ رب العزت نے انہیں اپنی توحید کے اظہار کے لیے بنایا ہے؟ اور پھر مالک کائنات نے فرمایا کہ اگر اللہ پاک تمہیں لے جائے اور یہ کر سکتا ہے، اور اللہ رب العزت تمہاری جگہ کوئی اور مخلوق لے آئے اور لوگ پیدا کر دے، اور آگے فرمایا وَمَا ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ بِعَزِيزٍ، اور یہ تمہارا لے جانا، نئے لوگوں کو لے آنا اللہ رب العزت کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ اب اللہ رب العزت نے قیامت والے دن کا جو تابع لوگ تھے اور جو متبوع لوگ تھے، ان کا جو آپس میں مکالمہ ہوگا، جو گفتگو ہوگی، اللہ رب العزت نے اس گفتگو کو پہلے ہی اس دنیا کے اندر اپنی کتاب قرآن مقدس کے اندر بیان فرما دیا۔ تو احباب محترم، ذرا غور کرنا، اور یہ صرف نہیں ہے کہ آپ لوگ اس کو لگا دیں کہ یہ بریلویوں پہ فٹ آ گئی، یہ شیعوں پہ فٹ آ گئی، وہاں فٹ کر دی، وہاں فٹ کر دی، نہیں، بلکہ یہ ہر اس آدمی پہ فٹ ہے جو آدمی جہل تھا، اور ہم اس جہل کے پیچھے اندر دھن چل رہے ہیں، جسے نہ خود پتہ تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں، اور جسے نہ اپنے بیان کرنے والی چیز کی حقیقت کا پتہ ہے، اور نہ اسے اس چیز کا پتہ ہے کہ اس چیز پہ کوئی فتویٰ بھی لگتا ہے یا نہیں، اور ہم بھی اندھا دھند اس مولوی کے پیچھے، پیر کے پیچھے، لیڈر کے پیچھے، چاہے وہ سیاسی لیڈر ہے، کوئی بھی ہے، تابع متبوع، اس کے پیچھے لگ کے قیامت والے دن ہوگا اور وہاں جب حقیقت کھلے گی تو ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ تو خود جہل تھا، ہم کیا کرتے رہ گئے۔ تو اس دن میرے بھائیوں بہت ہی جو ہے رسوائی کا دن ہوگا، اس دن آدمی پچھتائے گا کہ ہائے کاش میں ان صحیح لوگوں کے پیچھے چلتا، لیکن اس دن پچھتانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ تو یہ صرف نہیں ہے کہ وہاں لگا دو اور وہاں لگا دو، ہر اس آدمی گمراہ کے پیچھے جو چلا ہے، چاہے وہ کسی صورت میں بھی تھا، وہاں پر یہ آیات فٹ آتی ہے۔ آیات میں کے اندر، قرآن مقدس کے اندر یہ جماعتوں کی دھڑ بندی نہیں ہے کہ یہ فلاں اور یہ فلاں اور یہ فلاں، وہ تو ہم نے بنا لی۔ تو اس لیے سوچ سمجھ کے قدم رکھنا کسی کے پیچھے، کوئی عالم ہے، پیر ہے، جس کے پیچھے بھی چلنا تو سوچ سمجھ کرنا، بے سوچے اندھا دھند کسی کے پیچھے بھی نہ چلنا، ورنہ یہ نمونہ ہوگا جو اللہ پاک نے نقشہ بیان کیا ہے قرآن مقدس کے اندر۔ ذرا قرآن مقدس کی آیات پہ غور کرنا۔ اللہ رب العزت نے فرمایا وَبَرَزُوا لِلَّهِ جَمِيعًا، اور جب سامنے کھڑے ہوں گے اللہ پاک کے جمیعہ، سارے کے سارے، بارزو کا لفظی معنی ہوتا ہے جب وہ ظاہر ہو جائیں گے اللہ پاک کے سامنے۔ کیا مطلب ہے؟ میری حقیقت بھی ظاہر ہو گئی، امام کی حقیقت بھی ظاہر ہو گئی، مقتدیوں کی حقیقت بھی ظاہر ہو گئی، لیڈر کی حقیقت بھی ظاہر ہو گئی، اس کے پیچھے چلنے والوں کی حقیقت بھی ظاہر ہو گئی۔ ہائے ہم کس آدمی کے پیچھے چلتے رہے،
ہم نے کس کو اپنا پیشوا بنا لیا تھا، حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ہے قیامت کی علامتوں میں سے یہ علامت بیان فرمائی ہے کہ قرب قیامت کے وقت تو ایسے علم اٹھ جائے گا، علماء فوت ہو جائیں گے، بڑے بڑے علماء جید تقوی والے اللہ پاک سے ڈرنے والے علماء اٹھ جائیں گے، پھر خواہشات عام ہو جائیں گی، جہالت کا زور زور ہوگا، لوگ جہل لوگوں کو اپنا پیشوا اور لیڈر بنا دیں گے۔ فرمایا اللہ کے پاک پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پھر وہ جہالت کی بنا پر فتویٰ دیں گے، خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسرے لوگوں کو بھی گمراہ کریں گے۔ اور یاد رکھنا ایک اور علامت جو اللہ پاک کے پاک پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ پچھلے لوگ آئیں گے، پہلے آدمیوں پہ لان و تان کریں گے، پہلے علماء گزرے ہیں، پہلے فقہا گزرے ہیں، پہلے بڑے بڑے جید و اللہ پاک کے دین کے دائی گزرے ہیں، لیکن وہ جہل لوگ اپنی جہالت کی وجہ سے پہلے لوگوں پر لان تان کریں گے کہ یار ان کو تو دین کی سمجھ بھی کوئی نہیں آئی تھی، اور لوگ ان کو اپنا پیشوا بنا لیں گے اور وہ خود بھی گمراہ ہوں گے، دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے۔ اللہ پاک کی بہت ساری حلال چیزوں کو حرام اور بہت ساری حرام چیزوں کو حلال قرار دے دیں گے۔ اس لیے میرے بھائیوں کچھ علمی مسائل ہوتے ہیں، ان کا اختلاف علماء میں ہوتا رہتا ہے، صحابہ سے لے کر قیامت تک ان مسائل میں اختلاف ہوتا رہے گا، لیکن وہ فتووں والے مسئلے ان میں فقہا کا اختلاف ہے، چار ائمہ کا اختلاف ہے، صحابہ کرام علی رضوان کا اختلاف رہا، اور بڑے بڑے علماء کا جو نظریاتی مسائل ہوتے ہیں، اجتہادی مسائل ہوتے ہیں، ان میں علماء کے اختلاف بھی چلتے ہیں، لیکن وہ اختلاف اس نوعیت کے نہیں ہوتے کہ دوسرے آدمی کو آدمی کافر کہہ دے یا دوسرے آدمی کو یہ تو کیا ہو گیا، بے دین ہو گیا۔ ایسے لوگوں کے پیچھے چلیں گے تو پھر خود بھی گمراہ ہو جائیں گے، اور وہ تو پہلے ہی گمراہ تھے، بے علم تھے۔ تو اس طرح بہت ہی شریعت مطہرہ جو ہے نا، یہ اللہ پاک نے قیامت تک کے لیے رکھا ہے، اس میں یہ ہوں گے، غلطیاں بھی ہوں گی، گناہ بھی انسان سے ہوں گے، خطائیں بھی انسان سے ہوں گی، لیکن وہ خطا اور وہ گناہ کفر اور شرک کی حد تک کو نہ پہنچے۔ اللہ کریم نے فرمایا بارہ ذو کا ایک اور معنی، وہ ظاہر ہوں گے انسان، جب انسان کے اندر اللہ پاک نے دو قوتیں رکھی ہیں، ذرا علمی بات ہے، دو قوتیں اللہ پاک نے انسان کے اندر رکھی ہیں، ایک مالکیت والی قوت ہے، نورانیت والی روحانیت والی قوت ہے، ایک بہیمیت جانوروں والی قوت ہے، حیوانوں والی قوت ہے۔ اس دنیا جس آدمی پر بہیمیت والی یہ جو حیوانیت والی قوت غالب ہو جاتی ہے، وہ انسان درندہ بن جاتا ہے، اتنا ظلم درندہ نہیں کرتا جتنا انسان انسان پہ ظلم کر دیتا ہے۔ انسان کی عقل حیران ہو جاتی ہے کہ یار ایسے ظالم لوگ بھی دنیا کے اندر ہیں، حتیٰ کہ پھر اس دنیا کے اندر ہو خواہشات کے پیچھے پڑ کے کسی کی ملکیت والی قوت غالب آ جاتی ہے، وہ تقویٰ و طہارت والی زندگی گزار لیتے ہیں، اور جو کسی کی بہیمیت والی جو صفت اور قوت ہے وہ غالب آ جاتی ہے۔ جب انسان پہ موت آ جائے گی اس وقت ملکیت والی قوت غالب آ جائے گی، بہیمیت والی قوت مغلوب ہو جائے گی، اس وقت انسان کہے گا ہائے میں کیا کرتا رہا ہوں، میں تو اپنے مالک کے کائنات کی نافرمانیاں کرتا رہا ہوں۔ یہاں بہیمیت والی قوت کہتی ہے کہ یہ کام کر لے، یہ غلط کام بھی کر دے، یہ کام بھی کر دے، اور جو انسان کے اندر ملکیت والی ہوتی ہے قوت وہ کہتا ہے نا نا اللہ پاک ناراض ہو جائے گا، یہ کام نہ کر، بچ کے رہ جا، بچ کے رہ جا۔ تو پھر اللہ پاک کے جب سامنے آئیں گے اس وقت بڑے لوگ آئیں گے، ہم تو نیکیاں کرتے رہے یار، ہم تو اسے حق سمجھ کے چلتے رہے یار، لیکن وہاں پر ظاہر ہو جائے گا کہ یہ تو ہم غلط کرتے رہے گئے،
عاملو حاضرہ، پھر جو دنیا کے اندر چھپ کے انسان نے کام کیے تھے وہ چھپے ہوئے کام بھی ظاہر ہو جائیں گے، چھپی ہوئی باتیں بھی ظاہر ہو جائیں گی، جب ساری مخلوق کے سامنے، انسانوں کے سامنے، جنات کے سامنے، ملائکہ کے سامنے انسان جو چھپ چھپ کے گناہ کرتا رہا، انسان کے وہ چھپے ہوئے گناہ ظاہر ہو جائیں گے، اللہ پاک کی زمین بھی اپنے بوجھ نکال دے گی۔ تو فرمایا بارزو للہ جمیع، وہ اللہ پاک کے سامنے ظاہر ہو جائیں گے۔ فقال الضعفاء للذین استکبروا، پھر جو کمزور لوگ تھے، جو متبین لوگ تھے، تابے دار لوگ تھے، استکبروا، ان لوگوں کو کہیں گے جنہوں نے، جو بڑے بنے ہوئے تھے، لیڈر بنے ہوئے تھے، پیشوا بنے ہوئے تھے، وہ کمزور لوگ کہیں گے بھائی انا کنا لکم تبا، اور یار ہم تو دنیا میں تمہارے پیچھے چلتے رہ گئے، اندھا دھن تمہاری پیروی کرتے رہ گئے، یارو دنیا کے اندر تو ہم پر ظلم کیا تم نے، ہمیں غلط شارہ پہ لگایا تھا، آج ساری باتیں حقیقت کھل کے ہمارے سامنے آ گئی ہیں۔ فہل انتم مغنون عنا من عذاب اللہ من شیء، فرمایا آج کوئی تھوڑا سا عذاب ہم سے ہٹا سکتے ہو، کوئی تھوڑے سے عذاب کی تخفیف کر سکتے ہو، اتنا تک کر دو، ساری زندگی ہم تمہارے جوتے اٹھاتے رہے، ہم تمہارے پیچھے چلتے رہے، لیکن یہاں پر ظاہر ہوا کہ تم تو کیا بلا نکلے، تو اس لیے تھوڑا سا عذاب کے اندر ہو، ہمارے بچاؤ کرو، ہمارا اللہ پاک کے عذاب سے تھوڑا سا۔ قالوا لو ہدانا اللہ لہدیناکم، وہ بولیں گے اگر اللہ پاک نے ہمیں ہدایت دی ہوتی، اگر ہم ہدایت پر ہوتے تو ہم تمہیں بھی ہدایت دنیا کے اندر دے دیتے، ہم بھی گمراہ تھے، ہمیں بھی توفیق ہدایت پہ آنے کی نہیں ملی تھی، ہم بھی جس شارہ پہ چل رہے تھے اس کو بے علمی کی وجہ سے حق سمجھا ہوا تھا، ہم بھی سارا کچھ کر رہے تھے، ہم نے تمہیں بھی اپنے پیچھے لگایا ہوا تھا، لیکن ہمارے سامنے بھی آج بات کھل گئی ہے کہ جس شارہ پہ ہم تھے وہ تو غلط راستے پہ تھے، ہم نے غلط راستے کو صحیح راستہ سمجھ رکھا تھا، صراط مستقیم سمجھ رکھا تھا، اس لیے وہ کہیں گے لو ہدانا اللہ، اگر اللہ پاک ہمیں توفیق دیتا، ہم سے دورنا کے اندر پڑھتے رہے۔ اور یاد رکھنا مولوی اپنی بھڑا سے نکالتے ہیں، بات بالکل زہر تر سن لو، زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے، اپنی بھڑا سے نکالتے ہیں، اپنے جو دل کے اندر ذاتی اناد ہوتی ہیں وہ فتوے لگا لگا کے ایک دوسرے پر، اور عام عوام والے بیچارے ان کے فتووں کو حقیقت سمجھ کے وہ اسی کو حقیقت شرک اور کفر بنا لیتے ہیں۔ اور یاد رکھنا اللہ کے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کسی مسلمان آدمی کو کافر سمجھتا ہے وہ فتویٰ جو ہے اس کے اپنے اوپر لوٹاتا ہے، اگر وہ آدمی کافر مشرک نہیں ہے نا تو اس کا وہ فتویٰ جو ہے اس کے اپنے اوپر لوٹ آئے گا، وہ تو نہیں تھا، اللہ پاک فرمائیں گے اچھا وہ تو نہیں تھا، اس کی طرح جو نسبت کی ہے پھر وہی ساری نسبت تیرے اوپر ہو، سارا وہ وبال اس کے اوپر ہو لوٹے گا۔ اس لیے میرے بھائیو یہ بڑی مشکل مرحلہ ہوتا ہے، اس وقت تک کو بعض مسائل ہیں کسی کو کافر مشرک نہیں کہہ سکتے جب تک کہ اس پر حجت نہ ہو، بعض مسائل کیا ہے کہ اس وقت تک اس آدمی کے بارے میں توقف کرو گے جب تک کہ اس آدمی پر اس کے سارے اشکال دور نہیں کر دیے گئے، اور اس کے جب اشکال دور ہو گئے اور آپ ضد اور عناد کی وجہ سے، محض ضد اور عناد کی وجہ سے وہ ہٹ درا بن کے پھر بھی غلط راستے پر چلا رہا، تو اب آپ واضح طور پر اس کا نام لے کے کہہ سکتے ہو کہ یہ آدمی بالکل مشرک اور کافر۔ جب تک اس پر حجت عام نہ ہو تو بعض مسائل کے اندر ہو فتویٰ نہیں لگتا، بلکہ وہاں پر کیا ہوتا ہے، توقف ہوتا ہے۔ کیوں؟ فتویٰ لگانا بھی، کسی کو مشرک کافر بنانا بھی، یہ کوئی خالہ جی کا گھر نہیں ہے، جیسے آج ہم سے تھوڑا سا کوئی ادھر ادھر کہے تو ہم کہتے ہیں یہ مرتد ہو گیا، یہ کافر ہو گیا ہے، اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ میں آپ کیا بن گئے۔ اللہ پاک نے قرآن مقدس کے اندر بیان فرمایا ہے کہ بعض اوقات آدمی اپنی زبان سے ایسا کلمہ بولتا ہے کاب و رت،
اتنا بڑا کلمہ بول دیتا ہے اسے پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اللہ کے ہاں میرا کیا مقام ہوتا ہے یہ کلمہ بولنے کی وجہ سے، اتنا بڑا کلمہ بول دیتا ہے۔ اور اللہ پاک نے فرمایا مومن آدمی دعا کرتے اللہ پاک سے کہ میرا اللہ ہمیں مومنوں کے لیے مسلمانوں کے لیے فتنہ نہ بنانا، ہمیں مسلمانوں کے لیے فتنہ نہ بنانا، قرآن مقدس کے لیے ان کی دعائیں اللہ پاک نے قرآن میں نقل کی۔ تو اس لیے میرے بھائیوں بڑا سوچ سمجھ کے قدم رکھنا، سوچ سمجھ کے، یہ نہ ہو کہ آج کے ہمارے الفاظ، آج کی ہماری روش کل ہمارے لیے جو ہے نا وبال جان بن جائے۔ اور کل اللہ پاک پوچھے ہاں بھائی یہ باتیں کرتا رہا، تیرے پاس کیا علم تھا اس کا، تیرے پاس کیا بات تھی اس کی، تیرے پاس کیا ثبوت تھا اس چیز کا۔ اللہ اکبر، اللہ کریم نے فرمایا ہے پھر وہ کہیں گے قالوا لو هدانا الله لهديناكم، اگر ہمیں توفیق ہدایت ہوتی تو ہم تم کو بھی راہ پر لگاتے، سواء علینا اجزعنا ام صبرنا، ہمارے اوپر برابر ہے کہ ہم بے قراری کریں، جزا فضا کریں، چیخیں پکاریں، ام صبرنا یا ہم صبر کریں، مالنا من مئیز، ہمارے چھٹکارے کی کوئی خلاصی، خلاصی کی کوئی بات، کوئی صورت نہیں ہے۔ حتیٰ کہ بعض روایات کے اندر یوں آتا ہے کہ پہلے کہیں گے جرمی، وہ کہیں گے یار ایک ترتیب چلتے ہیں، وہ مولوی اور پیر دوسرے لوگوں کو بھی کہیں گے ایک ترتیب چلتے ہیں، کیا پتہ ہے کہ کوئی عذاب میں تکلیف ہو جائے، کیا اس طرح کو چیخو پکار کریں، چیخو پکار شروع کر دیں گے جرمی، چیخیں گے، چلائیں گے، روئیں گے، گڑ گڑائیں گے، معافیاں طلب کریں گے، حتیٰ کہ 500 سال تک ہو چیختے چلاتے رہ جائیں گے۔ کتنے سال؟ یا تو چند دن کی زندگی ہے میرے بھائیوں، چند دن کی زندگی ہے، 500 سال تک چلائیں گے۔ لیکن وہاں سے جواب ہوئے گا لا تکلمونی، میرے ساتھ بات بھی نہ کرو، تمہاری بات سنی نہیں جائے گی، قبول نہیں کی جائے گی۔ پھر کہیں گے یار صبر کرتے ہیں، پھر 500 سال تک صبر کریں گے، کوئی رزلٹ نہیں نکلے گا۔ جب یہ باتیں ہوں گی تو اس وقت کہیں گے وہ سوا ان علینا، ہمارے اوپر برابر ہے، اجزعنا کہ ہم چیخو پکار کریں، جزا فضا کریں، فرمایا ہم صبر نہ یا ہم صبر کریں، مالنا بن محیث، ہمارے چھٹکارے کی کوئی صورت نہیں ہے، صبر کریں تو بھی جہنم میں پڑے ہوئے ہیں، چیخو پکاریں تو بھی جہنم میں پڑے ہوئے ہیں، اس لیے ہمارے نکلنے کی کوئی صورت نہیں ہے۔ یہاں پر اللہ پاک نے دو تقابل بیان کرے، اجزعنا اس کا معنی ہوتا ہے بے قراری کرنا، بے صبری کرنا، جزا فضا کرنا، چیخو پکار کرنا۔ اس لیے اللہ پاک کے پاک پیغمبر نے منع کیا ہے کہ اگر آدمی فوت ہو جائے تو رو سکتے ہیں لیکن چیخو پکارو نہیں کر سکتے، لوہا نہیں کر سکتے، بال نہیں موچ سکتے، اپنے سینے پر جو ہے نا وہ تھپڑ نہیں مار سکتے افسوس کی وجہ سے، اپنے چہرے کو نہیں پیٹ سکتے۔ اگر آ گئے ہیں جو ہے نا غم کی وجہ سے، جدائی کا جو غم ہے کہ میرا بیٹا مجھ سے جدا ہو گیا ہے، میری بیٹی مجھ سے جدا ہو گئی ہے، میرا بھائی مجھ سے دنیا میں جدا ہو گیا ہے، تو اس غم کی وجہ سے آنسو آ گئے تو فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تو رحمت ہے، یہ تو رونا آ جانا، رو پڑنا، آنسو آ جانا یہ شریعت میں منع نہیں ہے، جزا فضا کیا ہے یہ منع ہے۔ تو جزا فضا نہیں کرنی، اور یہ جو عورتیں ہیں نا یہ زور زور سے رونا یہ منع ہے، زور زور سے رونا یہ منع ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا۔ اور خصوصاً اپنی زبان سے ایسے الفاظ ہو نہ نکالنا، یہ جس کو ہم بین کہتے ہیں نا، بین کہ عورتیں بین کرتی ہیں، ایک عورت آئی دوسری عورت کے ساتھ گلے لگ کے نا، تو پھر وہ بڑی دکھی آواز نکال کے جو ہے نا، اور اس کے کمالات ذکر کر کے کہ میرا بیٹا تو ایسے تھا، تو ایسے تھا، یہ تھا، اس سے بین کہتے ہیں، اس سے شریعت نے منع کیا ہے۔ اگر چند عورتیں آ گئی ہیں تذیت کے لیے اور اس کو بھی کے بھی آنسو آ گئے اور اس کے بھی آنسو آ گئے تو یہ منع نہیں ہے۔ جزا فضا، بین، نوحا، اسے شریعت ہمارے عربی میں نوحا کہتے ہیں، ہماری زبان میں بین کہتے ہیں، اتنی پنجابی میں کیا کہتے ہیں؟ وین کرنا، یہ منع ہے شریعت مطہرہ کے اندر۔ اس لیے
کہ باقی کیا ہے، جو رب کرتا ہے وہ بہتر ہی کر رہا ہے۔ میرے رب کی باتوں میں حکمت ہوتی ہے، حکمت ہوتی ہے۔ اس آدمی کا وقت پورا ہو گیا کہ ایک عورت ہے صحابی، آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابی ہیں، وہ گئے تو اللہ پاک نے ان کو بیٹا دیا، تو اب وہ سفر پر آئے تو اس کے آنے سے پہلے جو تھا ان کا بیٹا فوت ہو گیا تھا۔ انہوں نے کہا میرا خاوند ہے، روزہ بھی رکھا ہوا تھا، سفر سے آیا ہے، اگر میں اسے بتا دوں کہ تیرا بیٹا فوت ہو گیا ہے تو اسے روٹی اچھی نہیں لگے گی، یہ روٹی نہیں کھا سکے گا۔ تو اپنے بیٹے کی جدائی کا جو غم ہے، تو یہ جو ہے نا اب میں اسے نہیں، اس نے اس کے اوپر چادر ڈال کے نا کھانا تیار کیا، کھانا تیار کر کے اپنے خامد کے سامنے رکھا۔ تو اس نے کہا بیٹے کا کیا حال ہے، بیمار تھے؟ فرمایا وہ الحمدللہ آرام سے ہے، آرام سے ہے، کیونکہ جب آدمی موت آتی ہے تو آرام ہی آ جاتا ہے، دنیا والی تکالیف ہو، یعنی الفاظ بھی اتنے جچے تلے بولتے تھے۔ تو جب انہوں نے روٹی وغیرہ کھا لی اور تھوڑا آرام کر لیا، تو پھر انہوں نے کہا، اب دیکھو نا عورتیں بھی سمجھدار ہوتی ہیں، پانچ انگلیاں برابر نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا اگر کوئی آدمی کسی کو کوئی تحفہ دے یا کوئی نعمت دے، کوئی چیز دے، اور وہ بعد میں اپنی چیز واپس لے لے، تو اس میں کوئی شکوا شکایت ہو سکتی ہے؟ تو اس نے کہا اس میں کوئی شکوا شکایت نہیں ہے۔ تو پھر وہ کہتی ہے کہ اللہ پاک نے جو ہمیں اپنی نعمت دی تھی نا، اللہ پاک نے وہ واپس لے لی ہے، اور ہمیں یقین ہے کہ اللہ پاک دنیا یا آخرت میں اس سے بہتر نعمت ہمیں دے دے گا۔ تیرا بیٹا فوت ہو گیا، ہمارا بیٹا فوت ہو گیا۔ تو اس نے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ مومن کی شان ہے۔ میرے بھائیو، دنیا میں مسائل بھی آتے ہیں، تکالیف بھی آتے ہیں، دنیا میں غم بھی آتے ہیں، خوشی بھی آتی ہے، اس لیے خوشی میں بھی رب کو نہ بھولو، اور غم کے اندر، کوئی مصیبت کے اندر، کسی تکلیف کے اندر بھی اپنے رب کو نہ بھولو۔ بلکہ مومن آدمی وہ ہوتا ہے جسے تھوڑی تھوڑی تکلیفیں آتی رہتی ہیں تو وہ اپنے رب کا دروازہ کبھی نہیں چھوڑتا، وہ اور زیادہ اپنے رب کے دروازے پہ گرا رہتا ہے۔ تو اس لیے ایک صحابی کا واقعہ ہے، تو وہ کہنے لگے، اپنے خامہ سے بڑا پیار محبت تھا میاں بیوی کا، تو ایک دن اپنے خامہ سے کہنے لگی کہ اس طرح کریں کیا مجھے طلاق دے۔ انہوں نے کہا اتنا پیاری ہمارا محبت ہو اور پیار، اور میں آپ کو کیسے طلاق دے دوں؟ انہوں نے کہا نہیں بس، میں انہوں نے یوں کہا کہ جو تو چاہتی ہے آج مانگ، میں تجھے مانگنے کے، جو میرے پاس ہوگا میں تمہیں دوں گا، جو میرے اختیار میں ہوگا۔ انہوں نے کہا تیرے دینا ہے تو پھر مجھے طلاق دے، پیار بند۔ انہوں نے طلاق کا کیسے مطالبہ تم نے کر دیا؟ اس نے کہا نہیں مجھے طلاق دے۔ البتہ انہوں نے کہا خیر، اگر خام خواہ تو طلاق لیتی ہے نا، تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس چلتے ہیں، وہاں جاتے ہیں، اگر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اجازت دے دی تو میں آپ کو طلاق دے دوں گا، لیکن میرا دل تو نہیں چاہتا۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، چلتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ تو جب چلے تو وہ ٹھوکر لگی صحابی کو، تو خون نکل آیا، تو اس نے اپنے دوپٹے کے ساتھ لگا کر وہ جو زخم تھا اس کو باندھ دیا۔ پھر اس نے کہا آگے چلے، تو اس نے کہا نہیں واپس چلے۔ اس نے کہا پہلے ہی مجھے تیرے بات کی سمجھ نہیں آ رہی، ماجرا کیا ہے؟ اب کیا، پہلے تو نے کہا میں طلاق لوں گی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلتے ہیں، اب جب ہم چلے تو آپ نے کہا واپس چلے، میں طلاق ہو نہیں لینا چاہتی۔ اس وقت ایمان دیکھ رہا، عورتوں کا کتنا پختہ ایمان تھا، اللہ اکبر کبیرہ۔ تو جب اس نے کہا واپس آئے تو اس نے کہا مجھے بات بتایا سمجھ نہیں، فرمایا میں جب سے شادی میری ہوئی ہے نا میں تیرے پاس آئی ہوں، تو میں نے تکلیف نہیں دیکھی کہ تمہیں کوئی تکلیف پہنچی ہو۔ اور فلاں دن ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں تھے، مرد بھی تھے ہم، عورتیں بھی تھیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جس آدمی پر کوئی تکلیف نہ آئے نا تو وہ تو منافق آدمی ہے، وہ تو کیا ہے، منافق آدمی ہے۔ مومن آدمی پر تو کچھ نہ کچھ پریشانیاں آتی رہتی ہیں، تکالیف کچھ نہ کچھ آتی رہتی ہیں۔ تو وہ جب میں نے دیکھا تمہیں تو کچھ تکلیف نہیں پہنچی، تو میرے دل میں آیا کہیں تو منافق تو نہیں ہے، کلمہ بھی پڑھتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے، جمعے بھی پڑھتا ہے، لیکن تیرے دل میں نفاق تو نہیں ہے، تمہیں تکلیف کیوں نہیں پہنچی؟ جب ہم چلے تمہیں ٹھوکر لگی، تمہیں تکلیف پہنچی، تو میں نے کہا کہ تم مومن ہے، منافق
نہیں ہے. اللہ پاک نے میرے سامنے جو تیرا ایمان تھا اس کو کیا کر دیا ہے؟ زہر کر دیا ہے اللہ پاک نے. اس لیے مجھے اب اور تم سے کوئی تکلیف نہیں تھی, صرف یہی تکلیف تھی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تھا میرے سامنے کہ تم نے کوئی تکلیف میں نے تیری نہیں دیکھی, پریشان ہوتے ہوئے میں نے تمہیں نہیں دیکھا, کہیں تم منافق نہ. تو اس لیے تکلیف آ جانا مومن آدمی پر, اس سے آدمی کے گناہ معاف ہوتے ہیں, درجات بلند ہوتے ہیں, اور اللہ پاک کا قرب نصیب ہوتا ہے اس آدمی کو. اس لیے اللہ پاک ہمیں قرآن و سنت میں